بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان المبارک کے معمولات نمبر ایک سحری کانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کانے کی ترغیب دی ہے اور اسے مبارک کانہ قرار دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحروف فی السحور برکتا سحری کایا کرو کیونکہ سحری کانے میں برکت ہے دوسری حدیث ہے ابو داود شریف کی حضرت ارباز ساریہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رمضان میں سحری کے وقت کھانے کی طرف بلایا تو فرمایا آؤ مبارک کھانے کی طرف حلم الا الغدا المبارک اس لیے رات کے آخر میں سحری وہ مستحب ہے خواہ مختصر ہی کیوں نہ ہو نمبر دو افطاری میں تاخیر نہ کرنا جب روزہ پورا ہو جائے اور سورج کی ٹکیا افق سے غروب ہو جائے تو افطار کر لینا چاہیے بلا وجہ تاخیر کرنا ناپسندیدہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يزال الناس بخیر ما عجل الفطرہ لوگ جب تک افطار جلدی کرتے رہیں گے اس وقت تک ان میں خیر رہے گی اس لیے مغرب کی فرض نماز بعد میں ادا کی جاتی ہے اور افطار اس سے پہلے کر لیا جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لا يزال الدین الفطر ضاء الراج النا يؤخرون رواہ ابو داود ابوداودبن ماجہ ہمیشہ دین غالب رہے گا جب تک لوگ افطار جلدی کرتے رہیں کیونکہ یہود و السوارہ افطار میں تاخیر کرتے ہیں یہود و السوارہ دین میں غلو کے عادی تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلو سے ہمیں روکا ہے کہ جب تمہارا روزہ مکمل ہو جائے یعنی سورج غروب ہو جائے تو پھر تم روزے کو مزید لمبا نہ کرو بلکہ افطار کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بندوں میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا حدیث قدسی ہے قال اللہ عزوجل احب و اعجلہم فطرا میرے بندوں میں مجھے وہ زیادہ پسند ہے جو جلدی افطار کرے افطار کے وقت شکر ادا کرنا اور دعا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب افطار کرتے تو یہ فرماتے تھے یہ دعا ذہب الزمعو وبتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله رواه ابو داود پیاس ختم ہو گئی رگ تر ہو گئیں اور انشاءاللہ اجر و ثواب پکا ہو گیا اور بار بارگاہ برگاہ ہلاہی میں یہ بھی عرض کرتے اللہم لکا سمتو على رزق کا افترتو اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا لہٰذا افطار کے وقت اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے یہ بھی واضح رہے کہ روزہ افطار کرتے ہوئے یا سحری کاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی لذیذ نعمتوں سے سیراب ہونا اور اللہ تعالیٰ کا دل سے شکر ادا کرنا بھی عبادت ہے جس طرح روزہ رکھنا صبر ہے اور عبادت ہے اسی طرح حلال رزق سے سحری کانا یا افطار کر کے شکر ادا کرنا بھی عبادت ہے بلکہ اس سے آگے بڑھ کر نہ صرف خود کانا بلکہ کسی دوسرے روزے دار کو پیٹ بھر کر کے لانا اور سیراب کرنا بھی عبادت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی روزے دار کا پیٹ بھرے گا اللہ تعالیٰ اسے میرے حوث یعنی کوثر سے اتنا پلائیں گے کہ جنت میں جانے تک اسے کوئی پیاس نہیں لگے گی لہٰذا خود سیراب ہونے پیڑ بھرنے یا دوسرے کو اللہ تعالیٰ کی جیز حلال نعمتوں سے سیراب کرنے یا دوسرے کا پیڑ بھرنے کی ممانعت نہیں ہے البتہ اتنا پیڑ بھرنے کی اجازت نہیں ہے کہ آدمی مغرب کی نماز باجماعت عشاء کے فرض اور تراویح میں شرکت اور فجر کی باجماعت نماز سے ہی محروم ہو جائے ایسا کرنا اپنا پیڑ برنا نہیں بلکہ پیڑ بر کر اپنی صحت خراب کرنا ہے اور عبادت کو اپنے اختیار سے چھوڑنا ہے جس کی اجازت نہیں ہے قیام رمضان نمبر تین قیام رمضان یعنی رمضان کی راتوں میں عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جعل اللہ حسیام فرید و تن و قیا اللہ تعالیٰ نے اس ماں کے روزوں کو فرض قرار دیا اور اس کی راتوں کی عبادت کو نفل الق... نفل قرار دیا ہے اور صحیح بخاری اور مسلم میں حدیث ہے منصوہ رمضان ایمان و احتساب غفِ لہما تقدم من ممن ضمب ومنقام رمضان ایمان و احتصابً غفِ لہما تقدم من ضمب جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمان اور خالص ثواب کی نیت سے اس کے تمام پچھلے گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی اور جس نے رمضان کی راتوں میں ایمان اور خالص ثواب کی نیت سے قیام کیا اس کے تمام پچھلے گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی ان روایات میں قیام اللیل اور قیام رمضان کا لفظ آیا ہے قیام کا مطلب ہے کڑے رہنا تو اس سے معلوم ہوا کہ ان نوافل میں قیام کرنا بہتر ہے لمبا قیام کرنا تاکہ اس میں قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کی جا سکے کیونکہ رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے پھر کبھی قیام بول کر صرف عبادت بھی مراد لی جاتی ہے اس لیے جو شخص تک کر بیٹھ گیا اور بیٹھ کر تلاوت کر رہا ہو یا سن رہا ہو یا دعا کر رہا ہے یا کڑے ہونے سے معذور ہے بیٹھ کر اخلاص سے ذکر و تلاوت کر رہا ہے یا مریض ہے اور لیٹے لیٹے دعا وغیرہ میں مصروف ہے تو یہ سب قیام رمضان کے زمرے میں آتے ہیں اور ماہ مبارک کی تمام برکتوں میں یہ لوگ برابر کے شریک ہوں گے پھر رمضان کی راتوں میں عبادت یعنی قیام رمضان کی دو اہم صورت سنت سے ثابت ہے نمبر ایک تراویح نمبر دو تہجد اور یہ نفل نمازوں کی مقبول ترین اور اہم ترین نفلی نمازیں ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے تراویح عشاء کے چار فرض اور دو سنتوں کے بعد بیس رکعت تراویح کی نماز ادا کی جاتی ہے جس میں قرآن و مجید کی تلاوت کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے اور پورے مام پورے مہینہ ایک قرآن مکمل تلاوت کر لیا جاتا ہے نماز تراویح کی بیس رکعت ہے ہر چار رکعت کے بعد مختصر سارام سا کیا جاتا ہے یعنی وقفہ کیا جاتا ہے اس کے بعد اگلی چار رکعتیں دو دو رکعت ادا کر کے ادا کی جاتی ہے بیس رکعت کی یہ تراویح اور اس میں قرآن کریم کی مکمل تلاوت کرنا سنت ہے حضرت صاحب امن عزید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں بیس رکعت پڑھتے تھے بعض علاقوں میں ہر چار رکعت تراویح کے بعد دینی بیان درس قرآن آیات کا خلاصہ اور بعض جگہوں میں تراویح کے بعد وطروں سے قبل دینی بیانات ہونے لگے ہیں یہ درست نہیں ہے اس طرح کے بیانات ہمیشہ وطر سے فار ہو کر کیے جائے تاکہ جو بیٹھنا چاہے بیٹھے اور جو جانا چاہے چلا جائے تراویح کے دوران یا وطر سے پہلے اس طرح کے بیانات نہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے اور نہ تعامل امت سے ثابت ہے ان بیانات کی وجہ سے ڈر ہے کہ لوگ کہیں تراویح کی نماز باجمات ہی سے محروم نہ ہو جائے نمبر چار تہجد آخر شب میں اٹھ کر تنہائی میں آٹھ رکعت ورنہ چار رکعت نفل نماز تحجد کہلاتی ہے اور یہ سارا سال کے نوافل میں افضل ترین نماز ہے اور رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان تحجد کی نماز کا اہتمام فرماتے تھے حضرت عیشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان کی راتوں میں گیارہ رکعتوں پر اضافہ نہ فرماتے آپ چار رکعت پڑھتے اور تم مت پوچھو کہ وہ چار رکعت کتنی حسین اور طویل ہوتی تھی پھر ہر چار پھر چار رکعت پڑھتے اور مت پوچھو کہ وہ کتنی حسین اور طویل ہوتی تھی پھر آپ تین رکعت وطر پڑھا کرتے تھے لہٰذا رمضان میں بھی بہتر یہ ہے کہ آدمی عشاء کی نماز کے بعد تراویح کی بیس رکعت ادا کرے اور پھر آخر شب میں آٹھ رکعت ورنہ چار رکعت ہی صحیح تہجد کی نماز بھی ادا کرے تاکہ قیام رمضان کے دونوں سنت و تراویح اور تہجد پر عمل ہو سکے باقی معمولات انشاءاللہ اگلی فرصت میں بیان کریں گے وما علینا اللہ البلاغ